نشتر جمنیزیم ہال میں 27ویں قومی رولر سپورٹس چیمپئنشپ صوبائی وزیر صنعت میاں اسلم اقبال نے افتتاح کیا. چیمپئنشپ میں ملک بھر سے 9 ٹیموں نے شرکت کی جن میں 90 مرد اور 40 خواتین شامل ہیں. افتتاحی تقریب میں کھلاڑیوں نے قومی پرچم اٹھائے پرفارمنس پیش کی. ایکروبیٹ کا مظاہرہ ہوا تو حال تالیوں سے گونج اٹھا. صوبائی وزیر کھلاڑیوں کی کارکردگی سے بہت متاثر ہوئے اور کہا کہ وزیر تعلیم تیمور بھٹی سے مل کر اس کھیل کو پروان چڑھائیں گے. انہوں نے سیاسی مخالفین کو بھی آڑے ہاتھوں لیا. جس کسی نے بھی اس ملک کا پیسہ کھایا ہے, اس قوم کا پیسہ کھایا ہے, اس قوم کے پیسے کو لوٹا ہے, بے دردی سے استعمال کیا, اس کا احتساب ہونا چاہیے, اکراس دی بورڈ ہونا چاہیے. اس میں جو بندہ بھی آئے ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. فیڈریشن کا کہنا ہے کہ چیمپئن شپ 31 دسمبر تک جاری رہے گی. اس دوران نیا ٹیلنٹ ابھرے گا. کیمرامین ظہیر احمد کے ساتھ علی ارباز, لاہور نیوز.